الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم امنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے بھائیو دوستو بزرگو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں نے جو اپ کے سامنے ایت مبارکہ تلاوت کی ہے یہ سورہ حجرات کی ایک ایت ہے یہ جو سورت ہے اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے معاشرت کے بہت اہم اصول بتائے ہیں اور اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ معاشرت یہ بھی ہمارے دین کا ایک اہم حصہ ہے یعنی آپس میں کس طرح رہنا ہے آپس میں جو معاملات ہیں کس طرح کرنے ہیں اور لڑائی جھگڑے جو پیدا ہوتے ہیں نا وہ لڑائی جھگڑے کیوں پیدا ہوتے ہیں تو اس کی وجہ اس صورت کے اندر بیان کی گئی بڑی تفصیل سے مثلا اس صورت کے اندر جو رکو شروع ہو رہا ہے یا اور اس سے پہلے والی جو آیت ہے تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایک حکم تو یہ دیا بھائی لڑائی جھگڑا اس سے بھی پیدا ہوتا ہے کہ کوئی ایک کا مزاق رہتا تو ایک دوسرے دوسرے کا کا اڑا ہے تو نہ اڑایا کرو کیونکہ اس سے لڑائی جھگڑا پیدا ہوتا اسی طریقے سے یہ فرمایا والا کو ایک دوسرے کو تانے بھی نہ دیا کرو اس سے بھی لڑائی پیدا ہوتی ہے والا اللہ بزو بال ایک دوسرے کو برے القاف سے بھی مت پکارا کرو برا نام رکھ دیا نا کسی کا کسی کا پتا نہیں مختلف نام رکھ دیتے ہیں اب اس کو برا لگ رہا ہے لیکن وہ کچھ کہیں نہیں رہا برداشت کر رہا وہ تو اس سے منع فرمایا کہ دیکھو کسی نہ کسی دن وہ اپنی بلاش کیا کرے گا نکالے گا غصہ آ گیا تو وہ پتا نہیں کیا کچھ کیا جاتا ہے تو پھر لڑائی ہو جاتی ہے تو اس لیے اس سے بھی منع کیا کہ یہ کام بھی نہ کرو پھر یہ بھی فرمایا آگے کہ دیکھو بدگمانی بھی نہ کیا کرو اور پھر آگے یہ فرمایا والا تجسسوں کے ٹو میں بھی نہ لگا کرو تجسس کے کون کیا کر رہا ہے کیسے کر رہا ہے کیا کما رہا ہے کیا کھا رہا ہے کہاں سے اتنا پیسہ آ رہا ہے تجسس ٹو ٹو میں لگنا ہوتی ہے نا بس لوگوں کی عادت عورتوں میں تو بہت زیادہ ہوتی ہے تو اور مردوں میں بھی ہوتی ہے کسی حد تک تو اس سے منع کیا کہ دیکھو یہ بھی نہ کرو کہ اس سے بھی لڑائی پیدا ہوگی ولا جب بعضكم غیبت بھی نہ کیا کرو ایک دوسرے کی غیبت بھی نہ کیا کرو اور غیبت کی پھر آگے شناخت بتائی کہ کتنا برا کام ہے یہ غیبت کیسے ہے کہ جیسے مردار بھائی کا گوشت مانا جیسے مردار بھائی کا گوشت مانا اگر ہم کسی کی حبت کر لیں کسی کی حبت کی ہو اور اس کو پتا چل جائے کہ اس نے میرے بارے میں اس طرح کی باتیں کہی کہ ہیں تو اس سے غصہ آئے گا نا غصہ آتا ہے ایک طبی بات ہے نارملی بات ہے غصہ آتا ہے جب غصہ آتا ہے تو پھر کیا ہوتی ہے لڑائی ہو جاتی ہے تو یہ ساری چیزیں ایسی کتنی ساری دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے اندر تفصیل سے بیان کی ہیں کہ دیکھو یہ یہ اسباب ہیں کہ جن سے لڑائیاں پیدا ہو رہی ہیں ان میں سے ایک چیز اور بیان کی جس کو میں نے آج بیان کرنا ہے اور وہ یہ اہم اصول بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ یا الناس اسی صورت کے اندر آگے آ رہا ہے پوری انسانیت کو خطاب کیا جا رہا ہے خالی مسلمان مراد نہیں ہے مومن مراد نہیں ہے اگرچہ مومنوں پر, اس پر عمل کرنا اور زیادہ ضروری ہے کیا فرمایا اصول بتا دیا کہ دیکھو یاد رکھو کہ ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا یعنی آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے یہ سلسلہ چلا ہے اور وجہ ہم <وَفُوم> نے تمہارے درمیان شاخیں بنا دی ہیں قبیلے بنا دی ہیں ہم نے تمہارے درمیان قبیلے بنا دی ہیں انتہا <وَفُوم> تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان کر لو ایک دوسرے کی پہچان کر لو یہ جو مختلف زبانیں ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ہیں نا کوئی پنجابی ہے کوئی سرائیکی ہے کوئی بشتو ہے پٹھان ہے کوئی بروہی ہے اور کوئی کیا سندھی ہے کوئی ہندوستانی ہے کوئی معاجر ہے کوئی دہلی والا ہے یہ سارے کیا ہی ہیں یہ مختلف کوئی عربی ہے کوئی غیر عربی ہے ترکی ہے تو یہ جو بتایا نا یہ قبیلے بنا دے ہم نے اور مختلف شاخیں بنا دی نا اس کے اندر پھر ایک ایک زبان ہے پنجابی زبان ہے پنجابی میں مختلف لہج ہے مختلف لے ہے پھر مختلف شاخیں ہیں اس کے اندر سے نکل رہی ہیں پٹھان ہے مختلف اس کے اندر کیا ہے شاخیں نکل رہی ہیں تھوڑا تھوڑا فرق ہوتا ہے تو یہ بتایا کہ یہ کیوں بنایا بھائی بتایا اور سمجھایا جا رہا ہے تحرف اس لیے تاکہ تو میں ایک دوسرے کی پہچان ہو جائے عبداللہ نام کا لڑکا کوئی اگر زاہد نام کا کوئی لڑکا اگارے زائد پٹھانے وہ زاہد اب ایک زاہد جو ہے وہ پنجابی بھی ہوگا کوئی کوئی زاہد کیا ہوگا سندھی بھی ہوگا کوئی زاہد جو ہے وہ کیا ہوگا واجر بھی ہوگا تو بتا دیا کہ دیکھو یہ اس لیے تاکہ پہچان ہو جائے کہ بھائی وہ والا ساحد مراد ہے جو پٹھان ہے وہ والا شاہد مراد ہے دلی میں رہتا ہے وہ والا ساحد مراد جو کیا ہوتا ہے اردو اسپیکنگ ہے وہ والا شاید مراد ہے جو سندھی ہے سندھی ساحد تو یہ اس لیے بتائے قبیلے بنائے تاکہ تمہیں ایک دوسرے کی کیا ہو جائے پہچان ہو جائے یہ اس لیے نہیں بنائے کہ تم ایک دوسرے کے خلاف نعرے لگانے لگ جاؤ کہ بھائی ہم سندھی ہیں ہم بلوچی ہیں ہم جے پٹھان ہیں ہم پنجابی ہیں لہٰذا ہم زیادہ فضیلت والے ہیں اور ہماری جو برادری ہے وہ زیادہ معزز ہے دیگر برادریوں کے مقابلے میں یعنی عصبیت عصبیت جو ہے نا عصبیت اس سے بھی لڑائی پیدا ہوتی ہے اس آیت کے اندر بتا دیا کہ دیکھو یہ بھی ایسی چیز ہے عصبیت کا ہونا کہ اس سے بھی لڑائی اور جھگڑے پیدا ہوتا ہے اس کا بھی حاصل کچھ نہیں نکلتا اس سے لڑائی پیدا ہوں گی اس سے بھی دل کیا ہوں گے خراب ہوں گے بھائی ایک ہی کلمہ پڑھنے والے مسلمان ہیں نا سارے دنیا کے کسی بھی کونے کے اندر رہ رہے ہیں سب تمہارے بھائی خواہ اللہ تعالیٰ نے اسی صورت کے اندر تھوڑا پیچھے جا کر فرمایا ان نمن ممنون کہ مومن تو بھائی ہوتے ہیں کتنی وہاں سے آئے اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا جو بھی دنیا کے اندر کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہے کلمہ پڑھنے والا ہے وہ تمہارا کیا ہوگا جو بھی مومن ہے وہ کیا ہوگا بھائی ہوگا اب اس کے اندر سب آ جاتے ہیں سندھی بلوچی پڑھان سب کے سب کیا ہو جاتے ہیں آ جاتے ہیں کسی کو کسی پر کوئی فضیلت نہیں ہے فضیلت اگر ہے تو ان عند میں کم یہ بتا دیا کہ دیکھو فضیلت کا معیار کیا ہے بتائیں کہ تم میں سب سے زیادہ معزز اکرم اکرم تم میں سب سے زیادہ اکرام والا باعث فضیلت وہ ہے ان اللہ اللہ کے نزدیک جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہے جس کی دل کے اندر کے اندر اندر زندگی ہے وہ اللہ کے نزدیک کیا ہے تو تم میں سب سے زیادہ کیا ہوگا فضیلت والا ہوگا باقی جو تم لوگوں نے اور ہم لوگوں نے کیا بنا لیے ہیں مختلف فضیلت کے درجات اپنی طرف سے جو بنا لیے ہیں اور گھر لیے ہیں بھئی ہماری زبان ہے پنجابی ہیں تو ہی ہم فضیلت والے ہیں ہم کیا دیگر زبانوں سے ممتاز ہیں اور ہمارا اپنا ایک مقام ہے ہماری اپنی ایک برادری ہے تو اس سے منع کیا گیا دیکھو اس سے اسبیت پیدا ہوتی ہے کوئی بھی ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے ایسا کام نہیں ہونا چاہیے کوئی ایسے گفتگو نہیں ہونا چاہیے نہیں ہونی چاہیے کہ جس سے اسبیت کی بو محسوس ہو رہی ہو بلکہ جو بھی مقدمہ بننے والا ہے وہ آپ کا بھائی ہے دیکھیے عرب کے اندر جو ہے نا یہ اصبیت جب اسلام آ رہا تھا اور تیزی کے ساتھ صحابہ کے نام دین میں داخل ہو رہے تھے تو شروع شروع کے اندر یہ عصبیت بہت زیادہ تھی یعنی عرب قبیلوں کے اندر کہ ہم فلاں قبیلے کے ہیں اور ہمارا جو ہے وہ بڑا کیا ہے ہم ممتاز ہیں اور ہم فضیلت والے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ جگہ ایسی تعلیم دی اور اپنا ایسا عمل کر کے دکھایا اور بتایا کہ دیکھو اس سے بچو کہ یہ کوئی چیز نہیں ہے یہ کوئی چیز نہیں ہے کہ تم عربی ہو فنا قبیلے کے ہو تو تم زیادہ کیا ہوگے معزز ہو گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فین سے بھی بتایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زبان مبارک سے اپنے پاک ارشادات سے بھی فرمایا جیسے کہ حجت الوداع کے موقع پر ایک لاکھ چوبیس ہزار کا مجمع تھا صحابہ کرام کا ایک لاکھ چوبیس ہزار کا مجمع اس صحابہ کرام کے بڑے مجمع کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واسع طور پر ارشاد فرما دیا کہ دیکھو کسی عربی کو کسی اجمی پر کسی اجمی کو کسی عربی پر لال کو کالے پر کالے کو لال پر کوئی فضیلت نہیں ہے کوئی فضیلت نہیں ہے بتا دیا اعلان کر دیا صحابہ کرام کے مجمے کے اندر اور پھر یہاں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے ارشاد فرمایا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فیل سے بھی بتا دیا کہ دیکھو تم میں سب سے زیادہ فضیلت والا وہ ہے جو جس کی دل کے اندر زندگی کے اندر تقوا زیادہ ہوگا ایک صحابی ہے ان کا نام زاہد تھا ان کا نام کیا تھا زاہد نام تھا ان کا اور مدینہ منورہ کے قریب کہیں رہتے تھے اور بالکل سادہ زندگی تھی ان کی پھٹے پرانے کپڑے ہوتے تھے اور لیکن یہ کہ زندگی کے اندر تقوا بہت تھا للاہیت بہت زیادہ تھی اللہ سے ایک تعلق بہت زیادہ تھا اور ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے خوش نبی فرمائی وہ اس طرح فرمائی کہ ایک مرتبہ وہ کہیں بازار میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی گئے وہاں پہ تشریف لے گئے تو ان صحابی کی جو پش تھی نا پشت وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھی یعنی کہ پیٹ کمر جو ہوتی ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی کمر کو دیکھ رہے تھے مثلاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کر فوراً اولی بھر لی اولی بھرنا کہتا ہے نا کہ ایک دم ہی کر لیتے ہیں خوش طبی کے طور پہ آپس میں دوستی اگر وہ محبت تو کر لیتے ہیں نا یوں اور ان کی آنکھوں پر بھی ہاتھ رکھ لیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعلان براد سے فرمایا میں یشتری حاصل آپ نویل کہ اس غلام کو مجھ سے کون خریدے گا اس غلام کو مجھ سے کون خریدے گا تو وہ صحابی پہچان کے یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز ہے اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوش فرما رہا ہے تو روایت میں آتا ہے کہ وہ جو صحابی ہیں انہوں نے اپنا جو جسم تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ملا لیا یعنی محبت کے طور پہ الفت کے طور پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک اظہار تھا یعنی کہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لپٹ جاؤں ان کے جسم کے ساتھ میرا جسم کیا ہو جائے مس ہو جائے تو بہرانیہ جب ایران فرمایا نا تو پہچان تو گئے صحابی تو آپ صلی اللہ علیہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ مجھے کون خریدے گا میں تو بے قیمت ہوں میری مجھے کون خریدے گا میری تو کوئی قیمت نہیں ہے تو دیکھیے اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشان فرمایا آپ نے ان صحابی سے فرمایا کہ دیکھو تم بڑے قیمتی ہو اللہ کے نزدیک تم کیا ہو اللہ کے نزدیک بڑے قیمتی ہو ان نہ ان دنوں کو سمجھا دیا اور بتا دیا کہ دیکھو تم میں سب سے زیادہ معزز وہ ہوگا اللہ کے نزدیک جو تم میں کیا ہوگا سب سے زیادہ مبتقی ہوگا سیدھے سادھے صحابی تھے دنیا میں اعتبار سے بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا ہم دیکھتے ہیں ان کی کوئی وقت نہیں ہوتی کوئی ان کو پوچھتا نہیں ہے لیکن ان کا اللہ سے تعلق ایسا ہوتا ہے اللہ سے ان کا تعلق ایسا ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے نزدیک کیا ہوتے ہیں بڑے متقی ہوتے ہیں اللہ کے نزدیک بڑے باعث فضیلت ہوا کرتے ہیں اسی طریقے سے ایک اور صحابی مشہور صحابی بلال حبشی حبشی کیسے ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے نا حبشی ہوتے ہیں ان کا رنگ کیا ہوتا ہے کالا ہوتا ہے خوبصورت نہیں ہوتا ہے تو بہار وہ جو صحابی ہے ذرا ان کا مقام دیکھیے ان کے مقابلے میں بڑے بڑے سردار تھے نا امیہ بن خلف ابو لاحق ابو جہل ان کو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسے سلیل کیا یعنی ان کو ایمان کی دولت ہی نہیں ملی ایک تو پھر حاصر و حسنان خسنان خسارے میں گئے وہ لوگ اور ان کو اللہ تعالیٰ نے دیکھی حبشی غلام ہے حبشی ہے نا بلال حبشی لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا مقام دیا کہ ایک مرتبہ صحیح کون سا ایسا کام کرتے ہو کہ میں نے جنت کے اندر اپنے قدموں سے آگے تمہارے قدموں کی آٹھ سنی ہے اپنے قدموں سے آگے تمہاری آٹھ سنی ہے جنت کے اندر یعنی ایسا مقام اللہ تعالیٰ نے دیا اور پھر مسجد نبی کے محسن بنائے بھائی اللہ تعالیٰ نے ایسا مقام مسجد نبوی کے موزن تھے اذان ایسی پیاری دیتے تھے کہ لوگ کیا ہو جاتے تھے یعنی حیران رہ جاتے تھے پورا واقعہ ہے نا کہ ان کی اذان دینے کے بارے میں جب وہ چلے گئے اور پھر وہ آئے تو تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیسا جو ہے وہ کیا مقام ان کو بخشا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ تو دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے بھی اور اپنے فیل سے بھی بتایا کہ دیکھو تم میں سب سے زیادہ معزز وہی ہوگا کہ جس کے دل کے اندر تقوی ہوگا اللہ کے نزدیک وہی کیا ہوا وہی فضیلت والا ہے باقی یہ فضیلت کے جو معیار بنائے ہوئے ہیں یہ تو اپنے گھڑے ہوئے ہیں ہاں دیکھیے ہمارے معاشرے کے اندر بھی اصبیت بہت زیادہ ہے ہم خود دیکھ لیں ہم الیکشن کے دنوں میں دیکھ لیں بھائی ہم الیکشن کے دنوں کے اندر دیکھ لیں کہ ہم ووٹ ہماری قوم کا اکثر حصہ ووٹ انہی کو دیتا ہے کہ بھائی یہ ہماری برادری ہے یہ ہماری برادری کہیں بھائی ہم پٹھان ہیں پٹھان جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے اس کو دیں گے پنجابی ہیں ارائی برادری ہے تو آرائی برادری کو کیا کرنا دیں گے اور سندھی ہیں تو کیا کریں گے سندھ کو دیں گے سندھ جیو جیو تو کیا ہوگا یہ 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 عصبیت یعنی اس سے منع کیا گیا اور پھر خالی ووٹ تک نہیں بلکہ ہماری زندگی میں اگر دیکھیں تو اس عصبیت یہاں تک کہ ہمارے تعلیمی اداروں میں بھی آ گئی ہے ہمارے تعلیمی ادارے بھی بنے میں بعض تعلیمی ادارے میں جانتا ہوں کہ mm. بھائی یہ تعلیمی ادارہ ہماری برادری کیا ہے لہٰذا جو ہماری برادری سے تعلق والے ہوں گے ان کے لیے ہم ڈسکاؤنٹ دیں گے فیسوں کے اندر ان کے لیے ہم فلاں سہولت دیں گے کہ ہماری برادری ہے mm. بھائی دوسرے تو مسلمان بھائی نہیں ہے کیا وہ سب ایک ہی جگہ رہ رہے ہیں ایک ہی علاقے کے اندر رہ رہے ہیں ایک ہی جگہ رہتے ہیں کام کرتے ہیں لیکن آپ نے اپنی برادری کو کیا کرنے کے لیے بڑھانے کے لیے اور ایک فضیلت کا درجہ دینے کے لیے کہ بھائی جو ہماری برادری کا ہے تو لہٰذا اس کے لیے ڈسکاؤنٹ ہے اس کے لیے فیس کے اندر ڈسکاؤنٹ ہے یہ چیزیں ہیں ہمارے معاشرے کے اندر اور یہ عام ہے اور پھر یہ ایسی چیزیں بتائیں کہ دیکھو اس سے لڑائی جھگڑے پیدا ہوں گے اس سے کتنے لوگوں کے دل خراب ہوتے ہی نہیں ہوتا ہے اس سے خراب ہوتے ہیں لوگوں کے دل کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی برادری کے لیے لہٰذا ہم سے پوری فیسیں بھی جا رہی ہیں ہمیں ہمارے کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں ہے ہمارے لیے کوئی آفر نہیں ہے یہ کیا بات ہے پھر ہوتا کیا ہے نتیجے کے اندر کہ یہاں پہ دوسری پارٹی بن جاتی ہے ان کے انہوں نے کہا کہ ہم بھی اپنی پارٹی بناتے ہیں خلافت عثمانیہ کیسے ٹوٹی خلافت عثمانیہ اس طرح ہی ٹوٹی ہے نا کہ وہاں پر کیا تھا ترک تھے اور عرب تھے غیر مسلموں کی کافروں کی سازش تھی عربوں کو بتایا کہ دیکھو تم ترکوں کے ماتحت کیوں رہ رہے ہو بھائی تم تو عربی ہو تمہاری زبان عربی ہے اللہ کا کلام عربی کے اندر ہے تمہارا تو اپنا مقام ہے اپنی فضیلت ہے تم ترکوں کے ماتحت کیوں رہے ہو اور ترکوں کو بھی کیا کیا ترکوں کو بھی اکسایا گیا نتیجہ کیا ہوا جب مصطفیٰ کمال پاشا آیا تو اس نے کیا کیا اذانیں بند کرنا شروع کر دی عربی کے اندر کیا ہوگی گٹھ نہیں ہوں گے یعنی کہ اپنا یعنی کہ تاثر بڑھانے کے لیے اور دوسری طرف جو عربی تھے وہ اس بات پر مصر تھے کہ ہم ان کے ماتحت نہیں رہیں گے نتیجہ کیا ہوا خلافت عثمانیہ ٹوٹ گئی لابد اسمانیہ ٹوٹ گئی یہ کیا تھا یہ تو تھا کہ عصبیت پیدا ہو گئی تو یہ چیز ایسی ہے کہ اس عصبیت اس سے منع کیا گیا اور بتا دیا کہ دیکھو یاد رکھو یا ای اے من انسا. ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے اور جان ناق ال ہم نے جو قبیلے بنائے ہیں زبانیں بنائی ہیں شاخیں بنائی ہیں یہ اس لیے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان کر سکو بس باقی فضیلت کا معیار کیا ہے ان اقوام عند الله کم تکوا اختیار کر لو زندگی کے اندر تقوی لے آؤ تو اللہ کے نزدیک تمہارا مقام سب سے زیادہ ہوگا باقی دنیا کے اندر جو تم نے بنائے ہوئے ہیں مختلف برادریوں کے بت کھڑے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو ایک فضیلت کا درجہ دیا ہوا ہے بتا دیا کہ دیکھو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس سے معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے اس سے لڑائیاں پیدا ہوتی ہیں جھگڑے پیدا ہوتے ہیں اور یہ آج سب کچھ ہو بھی رہا ہے تو آفرمائی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آیت کو آیت مبارکہ اللہ تعالیٰ کے اسپاق کا نام کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری زندگیوں کے اندر کو اس طرح تعصب ہے کہیں بھی تو ہمیں اس سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور دنیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں سب کے سب کیا ہیں ہمارے بھائی ہیں چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے کے اندر رہتے ہوں سب برابر ہیں کوئی متقی ہوگا تقوا والا ہوگا تو اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے وہ اللہ کے نزدیک اس کا مقام باقیا ہوگا زاد ہوگا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين